अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम अब नोट्स से पढ़ रहे हैं ए टेल ऑफ टू सिटीज़। अपने नोट सामने रखिएगा, मेरे साथ रहिएगा। आपको पता है कि ये 5 नंबर की एक्सप्लेनेशन करनी होती है हमने हर स्टैंजे की, जो हमारे बोर्ड के पेपर में आता है। उसमें कुछ चीज़ें कॉमन होती हैं, रेफरेंस भी वही होता है हर स्टैंजे के लिए, कॉन्टेक्स्ट भी वही होता है, और एक्सप्लेनेशन के बाद जो क्रिटिकल अप्रिसिएशन लिखनी होती है वो भी कॉमन होती है। मैंने आपको बताया हुआ है कि क्रिटिकल अप्रिसिएशन अगर वो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर में पूछी जाए ना उसी नज़म की, तो फिर तो शॉर्ट क्वेश्चन के लिए वो आंसर लिखते हैं, और अगर उस नज़म से वो ना पूछा गया हो सवाल, क्रिटिकल अप्रिसिएशन का सवाल ना पूछा गया हो शॉर्ट क्वेश्चन की सूरत में, तो फिर उसे एक्सप्लेनेशन के नीचे लगा देना है नए पैरे की सूरत में, लेकिन उसका हेडिंग कोई नहीं देना। तो मैं आगाज़ कर रहा हूँ। रेफरेंस: These lines have been taken from the poem A Tale of Two Cities written by John Peter. Context: This poem carries the color of a dirge as well as a paean. ये नज़म जो है अपने अंदर रंग लिए हुए है मरसिए का भी और कसीदे का भी। डर्ज मरसिया होता है और पेन कसीदा होता है। द डर्ज हैज़ बिन संग, मरसिया गाया गया है, पेश किया गया है, एट द डेथ ऑफ मिलियंस ऑफ पीपल, लाखों लोगों की मौत पर, लिविंग इन 2 ग्लोरियस सिटीज़ ऑफ जापान, जो जापान के 2 आलीशान शहरों के मकीन थे। दे वर बर्न टू डेथ इन सेकेंड वर्ल्ड वॉर, उन्हें दूसरी जंग अजीम में जलाकर मौत के घाट उतार दिया गया। अमेरिका ड्रॉप 2 एटम बम्स ऑन दो सिटीज़, अमेरिका ने उन शहरों पे 2 एटम बम गिराए। एंड विद इन सेकेंड्स, और सेकेंड्स के अंदर, ऑल स्माइलिंग एंड ब्लूमिंग आस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के तमाम मुस्कुराते हुए और शगुफ्ता पहलू, ब्लूमिंग शगुफ्ता होते हैं खिले हुए पहलू, वर बर्न टू एशेज, जल के राख हो गए। द लास्ट स्टैंजा ऑफ द पोएम इज ए पियन, नज़म का आखिरी स्टैंजा कसीदा है, संग इन द ऑनर ऑफ दोज ब्रेव जापानीज, जो गाया गया है उन बहादुर जापानियों के एजाज़ में, who have rebuilt a wonderful culture, जिन्होंने बना लिया फिर से शानदार सिकाफत, आउट ऑफ द एटॉमिक एशेज, अपने लिए बना ली एक शानदार सिकाफत बना ली उसी एटमी राख के ढेर से। एक्सप्लेनेशन है हर स्टैंजे के अलग स्टैंजा 1। इन लाइनों में द पोइट शोज अस ए हॉरिबल पिक्चर, शायर हमें दिखाता है हौलनाक तस्वीर ऑफ द लास्ट गोरी चैप्टर ऑफ सेकेंड वर्ल्ड वॉर, दूसरी जंग अजीम के आखिरी खूनी बाब की। गोर इंसानी खून होता है, गोरी चैप्टर खूनी बाब है। देयर वर स्क्रीचिंग साउंड्स, चीखती चिंगारती आवाज़ें थीं, ऑफ ऑटोमेटिक वेपन, खुदकार हथियारों की, ऑन एवरी साइड, हर तरफ। कॉलम्स ऑफ स्मोक, धुएं के मरगोले, रोज अप एवरीवेयर, हर तरफ उठते हुए दिखाई देते थे। ऑब्वियसली, वाज़ेह बात है, दिस स्मोक रोज, ये धुआं उठ रहा था, फ्रॉम द एक्सप्लोजन्स ऑफ गन पाउडर, बारूदी धमाकों से। गन पाउडर बारूद होता है और एक्सप्लोजन धमाके होते हैं। द सोल्जर्स कुड बी सीन, दिखाई देते थे, सिपाही दिखाई देते थे, बिजी, मसरूफ, इन ड्रिल्स, मशकों में मसरूफ थे, एंड एक्सरसाइजेज, और एक्सरसाइजिंग कर रहे थे, इन ऑर्डर टू गेन मास्टरी, ताकि उन्हें महारत हासिल हो जाए, इन किलिंग मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल इन वन गो, एक हल्ला है, एक हल्ले में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कत्ल कर सकें। द विक्टिम्स ऑफ बुलेट्स एंड शेल्स, बुलेट गोलियां हैं, शेल गोले हैं, गोलियों और गोलों का निशाना बनने वाले लोग जो थे वर टेरिबली फ्राइटेंड, बहुत बुरी तरह खौफजदा थे। मैनी हैड बिकम हेल्पलेस, बहुत सारे बेबस हो गए थे, एंड डिफेंसलेस, और उनके पास कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं रहा था, बिफोर द पावर ऑफ मॉडर्न वारफेयर, जदीद जंगो जदल के हथियारों की ताकत के आगे। स्टैंजा 2 है, द पिक्चर डिपिक्टेड इन दिस वर्स, इस नज़म के इस हिस्से में जो तस्वीर कशी की गई है, डिपिक्ट तस्वीर कशी होती है, रिलेट्स, उसका ताल्लुक है टू द पीपल ऑफ द जापानीज सिटीज़ ऑफ हिरोशिमा एंड नागासाकी, जापान के शहरों हिरोशिमा और नागासाकी के लोगों से इस तस्वीर का ताल्लुक है। वो शहर where America dropped atom bombs in the Second World War, जहाँ अमेरिका ने एटम बम गिराए थे दूसरी आलमी जंग में। आफ्टर द एटॉमिक होलोकास्ट, होलोकास्ट बर्बादी होती है, एटमी बर्बादी के बाद
آل دا ہلز تمام پہاڑیاں پریزنٹڈ سیڈ سینز بڑے افسوسناک منظر پیش کر رہی تھیں. آل دی ہرس تمام چولہے ور سائلنٹ خاموش تھے. دیر واز نو باڈی ٹو شیئر کوئی بندہ وہاں نہیں تھا جو ان غم زدہ لوگوں کے غم میں شرکت کرتا اور ریڈیوس یا کم کرتا دا ویپنگ اینڈ ویلنگ رونا دھونا اور ماتم جو تھا ان کا ویلنگ ماتم آف دا ہیلپ لیس وکٹمز آف وار جنگ کے نشانہ بننے والے بے بس لوگوں کے رونے دھونے میں ان کی آہ و بقا کو کم کرنے والا یا شرکت والا کوئی نہ تھا. اسٹینزا 3. دی ٹاکسن ریڈیشن ٹاکسن زہریلی ہے ریڈیشن تابکاری ہے آف ایٹامک بم ایٹم بم کی زہریلی تابکاری نے ہے ڈسٹرائڈ آل دی فلاورز اینڈ دیئر فریگرنس تمام پھولوں کو اور ان کی خوشبو کو تباہ و برباد کر دیا تھا. ایوری تھنگ ہیڈ بین برنٹ ہر چیز جل گئی تھی. دیئر ور ہیپس آف ایشز ہر طرف راکھ کے ڈھیر تھے اینڈ ڈیبریز ایوری ویئر اور ملبہ ہر طرف پڑا تھا. ڈیبریز ملبہ ہوتا ہے. نتھنگ ہیڈ ریمینڈ انٹیکٹ سلامت ہوتا ہے. کوئی چیز سلامت نہیں رہی تھی. آفٹر بینگ گراؤنڈ ان دی وار مل آف امریکہ امریکہ کی جنگی چکی میں پس جانے کے بعد گراؤنڈ پس جانا وار مل جنگی مشینری ہے جنگی چکی ہے. اسٹینزا 4. نو ہیومن آئی کوڈ افورڈ ٹو سی کسی انسانی آنکھ میں یہ استطاعت نہ تھی ہمت نہ تھی افورڈ استطاعت ہمت کہ وہ دیکھ سکے دی ہیوک اس بربادی کو کازڈ بائی دی یوز آف دی ایٹم بمز جس کا سبب ایٹم بم کا استعمال بنا تھا. اس بربادی کو دیکھنے کی کسی میں ہمت نہ تھی. اگینسٹ انوسینٹ سویلین اور یہ ایٹم بم معصوم سویلین کے خلاف استعمال ہوئے تھے. It snatched the life of inmates of 2 glorious cities of Japan اور ان ایٹمی حملوں نے چھین لی جاپان کے 2 شاندار شہروں کے مکینوں کی زندگی. انمیٹس مکین ہوتے ہیں. In a few moments of anger and mad revenge اینگر غصہ ہے میڈ ریونج جنونی انتقام ہے. غصے اور جنونی انتقام کے چند لمحات کے اندر معصوم شہریوں کی زندگی چھین لی امریکی بمباروں نے. اسٹینڈا 5. دی ڈسٹرکشن آف دیز جاپانیز سٹیز ان جاپانی شہروں کی تباہی واز براٹ اباؤٹ بائی اے نیشن یہ تباہی لائی تھی وہ قوم who considers itself جو اپنے آپ کو سمجھتی ہے دی چیمپئن آف لبرٹی اینڈ ڈیموکریسی کہ وہ دنیا میں آزادی اور جمہوریت کی چیمپئن ہے. ان اے فٹ آف میڈ اینگر اینڈ ریونج فٹ دورہ ہوتا ہے ایک جنونی غصے اور انتقام کا ایسا دورہ اس کو پڑا کہ اس قوم نے اٹ جسٹ forgot دی سینکٹیٹی آف ہیومن رائٹس وہ انسانی حقوق کے تقدس کو بھول گئی. سینکٹیٹی تقدس ہوتا ہے. اینڈ ڈڈ ناٹ بادر اور اس نے کوئی پرواہ نہ کی ٹو سیو دیم فرام دی فائر آف ڈیڈلی وارز کہ انہیں مہلک ہلاکت خیز جنگوں کی آگ سے بچا لے ان نہتے انسانوں کو. اسٹینزا 6. آفٹر سنگنگ اے ڈرج ایک مرثیہ پڑھنے کے بعد گانے کے بعد ایٹ دی ڈیتھ آف انوسینٹ جاپانیز معصوم جاپانیوں کی موت پر ان دی فرسٹ 5 اسٹینزا پہلے 5 اسٹینزے میں دی پوئٹ سنگز اے پین ان دیئر آنر ان دی لاسٹ ون آخری بند میں وہ ان کے اعزاز میں ایک قصیدہ پڑھتا ہے شاعر. ان ہز اوپینین اس کی رائے میں دے ور ریئلی گریٹ پیپل وہ حقیقتاً عظیم لوگ تھے ہو پیشنٹلی فیس جنہوں نے بڑے صبر سے برداشت کیا دی سارو آف دی بلیکسٹ ڈے آف ہیومن ہسٹری انسانی تاریخ کے تاریک ترین دن کے غم اور دکھ کو. بائی ڈنٹ آف دیئر آئرن ول اپنی فولادی قوت ارادی کی بدولت ڈنٹ آف بدولت دے سکسیڈیڈ ان ایمرجنگ وہ کامیاب ہوئے ابھرے فرام ایشز آف ایٹامک رمج بربادی ہوتی ہے ایٹمی بربادی کی راکھ سے ابھر کے باہر آئے. بائی ری بلڈنگ گلوریس سٹیز آن دوز ایشز انہی راکھ کے ڈھیروں پر شاندار شہر پھر سے تعمیر کر کے they have shown to the world انہوں نے دنیا کو دکھا دیا ہے how will power can change hell into heaven کس طرح ول پاور قوت ارادی ہوتی ہے کس طرح قوت ارادی تبدیل کر سکتی ہے جہنم کو جنت میں. کامن میٹیریل یہ اصل میں کریٹیکل اپریسیشن ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے. though the theme is very sad اگرچہ اس نظم کا جو تھیم مرکزی خیال ہے وہ بڑا غمگین ہے yet the musical quality of the poem لیکن نظم کی جو ترنم کی موسیقی کی کوالٹی ہے is up to the mark وہ معیار کے مطابق ہے. every stanza has been composed ہر جو stanza ہے اس کی تدوین کی گئی ہے in a typical rhyming order ایک مخصوص قافیہ بندی میں which goes as AABB جو ہر stanza میں AABB کے حساب سے چلتی ہے.
دی ردم از آلسو اسموتھ اینڈ اپیلنگ. ردم لے ہوتی ہے, لے بھی بڑی ہموار اور پرکشش ہے. دی پوئٹ ہیز یوزڈ رن ان لائن آلسو. شاعر نے رن ان لائن بھی استعمال کی ہیں. ان فیکٹ حقیقت میں دا میوزیکل کنٹرول آبزروڈ بائی دی پوئٹ, شاعر نے اس نظم میں جو موسیقی کا کنٹرول پیش نظر رکھا ہے, سجیسٹ وہ تجویز یہ کرتا ہے, وہ یہ تاثر دیتا ہے, دی امپورٹنس آف سیم کنٹرول, کہ اہمیت ہے ایسا ہی کنٹرول اور ضبط کا مظاہرہ کیا جائے ان رننگ دی ایڈمنسٹریشن آف ڈفرینٹ کنٹریز, مختلف ملکوں کی انتظامیہ کو چلانے میں جو حکمران ہیں وہ بھی اسی کنٹرول اور ضبط کا مظاہرہ کریں. کوشچن ایکسرسائز کے وائی ڈڈ دا پیپل آف دا ٹو سٹیز لک پاورلیس اینڈ ہیلپ لیس. دو شہروں کے باشندے جو تھے بے بس کیوں نظر آتے تھے؟ آبویسلی ظاہری بات ہے, نو اماؤنٹ آف ہیومن پاور, انسانی طاقت کی کوئی مقدار بھی ہو, اور ڈیفینسو ٹیکنیک یا دفاعی کوئی بھی ٹیکنیک ہو, کین ود اسٹینڈ, وہ سامنا نہیں کر سکتی دی ڈسٹرکٹیو فورس آف این ایٹامک بم, ایٹم بم کی تباہ کن طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتی. پیپل آف ٹو لاکلیس جاپانیز سٹیز, جاپان کے دو بدقسمت شہروں کے جو مکین تھے, ہیڈ بیکم ہیلپ لیس, بے بس ہو گئے تھے, بفور اٹامک اسالٹ, ایٹمی حملے کے آگے.